بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بخشش مانگنے کی دعا۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسی دعا سکھانے والا ہوں، اگر آپ اس دعا کو کثرت سے پڑھیں گے رب العالمین کی ذات آپ کی بخشش فرمائیں گی۔ کوشش کرنی ہے آپ نے اس دعا کو کثرت سے پڑھنا ہے، اور ہو سکے آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا۔ آئیے سنیے اور یاد کیجئے۔ ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین۔ ترجمہ: اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لائے، تو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، تو سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہے۔ پیارے دوستو، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیر۔